بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اس وقت ہم بغداد معلیٰ میں دو بارگاہوں میں حاضر ہیں۔ اللہ کا خاص فضل ہے، یہ سلسلہ عالیہ قادریہ کے اور برکاتیہ نوریہ رضویہ کے بزرگوں میں سے بھی ہے۔ الحمدللہ حضرت السید الشیخ السری سبتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں اور ان کے جو ہے نا پینتے میں آپ دیکھ سکتے ہیں حضرت خواجہ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے شعر لکھا، بہر معروف و سری معروف دے بے خسری، جند حق میں گن جنید با صفا کے واسطے۔ الحمدللہ ہم دونوں بزرگوں کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، اور اللہ کا یہ خاص فضل ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں کی حاضری عطا فرمائی، کہ یہ بڑے بڑے مشائخان عظام جن کو ہم پڑھتے تھے، سنتے تھے، جن کے واقعات کو ہم بولتے تھے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ان کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر دعا کرنے کا موقع عطا فرمایا، اور جہاں صالحین ہوں جو بھی دعائیں کی جاتی ہیں اللہ قبول فرماتا ہے۔ الحمدللہ ہم نے اپنے لیے اور سب کے لیے آپ کے لیے دعائیں کی، آپ کا سلام بھی ہم نے پیش کیا، دعا کرتے ہیں کہ مولا تعالیٰ بار بار ہمیں ان بارگاہوں کی حاضری نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ Thank you.